बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से क्या बातें करते थे। क्या हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक से बातें कर सकते थे? तो चलिए सुनते हैं कि क्या बातें करते थे। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से 3 सवाल किए, जिनमें पहला सवाल ये था कि ऐ अल्लाह, आपका चेहरा मुबारक किधर है। दूसरा सवाल ये था कि ऐ अल्लाह, क्या आप कभी सोते हैं? अगर सोते हैं तो कब और किस वक्त सोते हैं। और तीसरा सवाल ये था कि ऐ अल्लाह, आपने इतनी सारी मखलूकात को क्यों पैदा किया। दोस्तों, इन तीनों सवालों का जवाब अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को क्या दिया, वह हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, जिसको सुनकर आप लोगों का दिल खुश हो जाएगा और आपका ईमान ताजा हो जाएगा। इसलिए यह वीडियो बहुत ही खास है। आपसे गुजारिश है, इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और मेहरबानी करके अपने दोस्तों में शेयर भी करें। प्यारे दोस्तों, अल्लाह वो है जिसने इस पूरी दुनिया को बनाया। ये चांद, तारे, सूरज, आसमान सब कुछ बनाया है। इन सब चीजों को अल्लाह ने बगैर किसी साजो सामान के बनाया है। यानी कि अगर किसी को पेंसिल बनानी होती है तो उसके लिए लकड़ी लगेगी, लकड़ी की जरूरत पड़ेगी। लेकिन अल्लाह ने सिर्फ हुक्म दिया और सारी चीजें खुद ब खुद बन गई। फिर इस दुनिया में इंसानों को पैदा किया गया, इंसानों को अपनी इबादत के लिए बनाया गया और दुनिया की सारी चीजें इंसानों के लिए बनाई गई, जैसे कि हवा, पानी, पेड़ पौधे और जानवर सब कुछ बनाया। दोस्तों, हर काम अल्लाह के हुक्म से होता है, जैसे कि हवा चलना, बारिश का होना, रात और दिन का होना, ये सब काम अल्लाह के हुक्म से होता है। अल्लाह पाक हमारे दिलों की बातों को अच्छी तरह से जानता है। हम क्या करने वाले हैं, हम क्या कर चुके हैं और हमें कब क्या होगा, ये अल्लाह को बाखूबी मालूम है। अल्लाह का रंग और रूप इंसानों जैसा नहीं है। दोस्तों, एक मर्तबा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज किया कि ऐ अल्लाह, आपका चेहरा मुबारक किधर है, ताकि मैं आपकी तरफ रुख करके आपकी इबादत करूं। तो ये सुनकर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ मूसा, आप एक जगह पर आग रोशन करो, यानी कि आग को जलाओ, और जिस तरफ उस आग की रोशनी होगी उसी तरफ मेरा रुख है। दोस्तों, उसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने आग को एक जगह पर रोशन किया, यानी कि आग को जलाई, और देखा कि उस आग की रोशनी तो चारों तरफ है, यानी कि उसका उजाला तो चारों तरफ है। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से अर्ज किया कि या अल्लाह, इसका उजाला तो हर तरफ है। तब अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि ऐ मूसा, जिस तरह से आग की रोशनी हर तरफ है, जिस तरह से इसका उजाला चारों तरफ है, उसी तरह से मैं भी हर तरफ हूँ, मेरी रोशनी भी चारों तरफ है। दोस्तों, उसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना दूसरा सवाल अल्लाह ताला से किया और अर्ज करने लगे कि ऐ अल्लाह, क्या आप कभी सोते हैं? अगर सोते हैं तो कब और किस वक्त सोते हैं। तो इस पर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ मूसा, आप एक प्याले में पानी भरकर लाओ और उसके बाद मेरी तरफ मुतवज्जा हो जाइए। उसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने वैसा ही किया और एक प्याले में पानी भरकर लाए और अल्लाह की तरफ रुजू हो गए। दोस्तों, थोड़ी ही देर के बाद अल्लाह की कुदरत से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ से वह पानी का भरा हुआ प्याला गिर गया। तो ये देखकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बहुत घबरा गए। ये देखकर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ऐ मूसा, जिस तरह से थोड़ी ही देर में आपके हाथ से ये प्याला गिर गया है, अगर मैं थोड़ा भी इस दुनिया की तरफ से अपना रुख बदल लूं, यानी कि अपना ध्यान हटा लूं, तो जिस तरह से तुम्हारे हाथ से ये प्याला गिर गया है, उसी तरह से यह तमाम दुनिया तहस नहस हो जाएगी। दोस्तों,
اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اپنا تیسرا سوال کیا اور عرض کرنے لگے کہ اے اللہ، آپ نے اتنی ساری مخلوق کو کیوں پیدا کیا، حالانکہ اس مخلوق سے آپ کو کچھ بھی فائدہ نہیں ہے۔ تو یہ سن کر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ، میں نے اتنی ساری مخلوق کو اس لیے پیدا کیا تاکہ یہ مخلوق میری عبادت کرے، مجھ سے مغفرت کی مانگ کرے، جائز خواہشات کے لیے مجھ سے دعا کرے اور میں ان کی دعاؤں کو قبول کروں۔ دوستو یاد رکھنا، اللہ ایک نور ہے، وہ ہمیشہ ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ اللہ کسی سے پیدا نہیں ہوا ہے، یعنی کہ وہ کسی کی اولاد نہیں ہے، وہ خود سے ہی ہے، اور نہیں اللہ تعالیٰ کی کوئی اولاد ہے، کیونکہ یہ چیزیں تو صرف انسانوں اور جانوروں کے لیے بنایا ہے تاکہ اس کی دنیا چلتی رہے۔ دوستو اللہ کو کبھی بھوک نہیں لگتی ہے، نیند نہیں آتی ہے، وہ کبھی تھکتا نہیں ہے، وہ کبھی بیزار نہیں ہوتا، کیونکہ یہ سب باتیں اس نے انسانوں کے لیے بنائی ہے، اس لیے یہ ساری باتیں انسانوں میں ہی ہوتی ہے۔ یعنی جو سو جائے، جو تھک جائے اور جس کو بھوک لگ جائے اور جس کی بیوی ہو، جس کی اولاد ہو، وہ کبھی بھی اللہ نہیں ہو سکتا۔ دوستو اللہ بہت رحم کرنے والا ہے، اللہ معاف کرنے والا ہے، جس کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں انسانوں کو چیلنج کرتا ہے کہ دنیا کے سارے پیڑ پودوں کو پین بنا لو اور سارے سمندروں کو سیاہی بنا لو اور دنیا کے سارے انسان مل جاؤ اور میری تعریف لکھنا چاہو تو لکھتے جاؤ، لیکن میری تعریف پوری نہیں ہو پائے گی، تمہاری سیاہی ختم ہو جائے گی، لکھنے والے ختم ہو جائیں گے، لیکن میری تعریف پوری نہیں ہو پائے گی۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں کیا ہوں، کیسا ہوں، اس کے بارے میں دماغ مت لگایا کرو، کیونکہ تم سوچ ہی نہیں سکتے ہو، کیونکہ تم صرف اتنا ہی سوچ سکتے ہو جتنا میں نے تم کو سمجھ دی ہے، اس کے آگے تم نہیں سوچ سکتے ہو۔ اگر مجھ کو سمجھنا چاہتے ہو تو میری بنائی ہوئی چیزیں دیکھا کرو، جیسے کہ ایک مکھی کو دیکھو جس کو میں نے بنایا ہے، اس کے پنکھوں کو دیکھو، یعنی کہ اس کے پروں کو دیکھو کہ اس کو میں نے کس طرح سے بنایا ہے۔ اگر تم سارے انسان مل کر بھی ایک مکھی کے پر یعنی کہ پنکھ جیسے ہوتے ہیں ویسے کے ویسے بنانا چاہو تو تم دوسرا پر نہیں بنا سکتے ہو۔ اگر تم ایک انار کا دانہ بنانا چاہو تو انار کا ایک دانہ بھی نہیں بنا سکتے ہو۔ آسمان، چاند، سورج اور ستاروں کو دیکھو جس کو میں نے بنایا ہے، اور تم میری کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ دوستو اسی طرح سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک دفعہ اللہ سے عرض کیا کہ اے اللہ، تو جب ناراض ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ تو اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ، میرے ناراض ہونے کی 3 نشانیاں ہیں۔ پہلی نشانی یہ ہے کہ جب میں ناراض ہوتا ہوں تو میں بارش کو بے وقت کرتا ہوں، یعنی کہ جب فصل کاٹنے کا وقت آتا ہے اس وقت میں بارش کرتا ہوں، اور جب فصل بوئی جاتی ہے تو میں اس وقت بارش کو روک لیتا ہوں۔ اور میرے ناراض ہونے کی دوسری نشانی یہ ہے کہ میں مال و دولت بخیل لوگوں کو دے دیتا ہوں، یعنی کہ کنجوس لوگوں کو دے دیتا ہوں۔ اور میرے ناراض ہونے کی تیسری نشانی یہ ہے کہ میں حکومت ظالم لوگوں کو اور بادشاہت بیوقوف لوگوں کے ہاتھ میں دے دیتا ہوں۔ تو دوستو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر پوچھا کہ یا اللہ، آپ کے راضی ہونے کا کیا کیا نشانیاں ہے، یعنی کہ جب آپ خوش ہوتے ہو تو کیا کرتے ہو؟ تو اس پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ، جب میں خوش ہوتا ہوں تو میں حکومت سمجھدار اور نیک لوگوں کو دیتا ہوں، مال و دولت سچے لوگوں میں دیتا ہوں، اور بارش وقت پر دیتا ہوں۔ دوستو جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو پھر چاہے حکومت پر کوئی کافر بیٹھا ہو یا مسلمان، اللہ ان کے دلوں کو آغام کے لیے سخت کر دیتا ہے۔ دوستو
اللہ نے انسانوں کے حالات کو اس کے عمل کے ساتھ جوڑا ہے، یعنی جیسے عمل انسان کرتا ہے اللہ اس کے ویسے حالات بناتا چلا جاتا ہے۔ دوستو ہمیں حالات بدلنے ہیں تو ہمیں اپنے عمل کو ٹھیک کرنا ہوگا۔ عمل ہمارے اچھے ہوں گے تو اللہ ہمیں مل جائے گا، اور جس کو اللہ مل جاتا ہے مانو اس کو سب کچھ مل جاتا ہے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، ویڈیو اگر ذرا بھی اچھی لگے تو اپنے قریبی لوگوں تک لائک کر کے ضرور شیئر کریں۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔